پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کی آمد کام کر گئی، اسمبلی میں وزراء سمیت اراکین اسمبلی بھی حاضر۔ کورم پورا، لیکن کورم کا سب سے زیادہ شور مچانے والی اپوزیشن اپنے اراکین ہی پورے نہ کر سکی۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب اسمبلی کے بجٹ سیشن میں شرکت کی، جبکہ وزیر اعلیٰ نے اپنے چیمبر میں اراکین اسمبلی سے ملاقاتیں بھی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ آئندہ مالی سال کا بجٹ عوام دوست، کسان دوست اور صنعت کار دوست ہے۔ صوبے کی تاریخ کا سب سے بڑا ترقیاتی بجٹ دیا گیا ہے۔ شہباز شریف نے کہا، ترقیاتی پروگرام مضبوط معیشت، پائیدار ترقی اور عوام کا معیار زندگی بلند کرنے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ منتخب نمائندے پہلے سے زیادہ جذبے اور عزم کے ساتھ عوام کی خدمت میں جٹ جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزید کہا کہ فلاح عامہ کے منصوبوں کی نگرانی کریں اور ان کی بر وقت تکمیل یقینی بنائیں۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ملکی، بین الاقوامی، سماجی، سیاسی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی اور کھیلوں سے جڑی ہر چھوٹی بڑی خبر کا مرکز ٹی این این ٹی وی۔